तो नाज़रीन टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, आज सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ और पाकिस्तान के लिए इसे कहा जा रहा है एक बड़ी कामयाबी थी कि 50 साल से भी ज़्यादा अरसे के बाद कश्मीर का मसला सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कस किया गया। भारत ने भरपूर कोशिश की कि यह मसला यहाँ तक ना पहुँच सके। इसे कहा गया कि यह हमारा अंदरूनी मामला है, इसको डिस्कस नहीं करना चाहिए। हर मुमकिन उसने कोशिश की, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान की यह कामयाबी कि वो इस मामले को वहां तक ले जाने में कामयाब हुआ। इसके साथ साथ और भी डेवलपमेंट्स है। भारत की जानिब से आज एक खतरे की घंटी बजाई गई है इस इलाके के अंदर कशीदगी मजीद बढ़ाने के लिए। उनके जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उनकी जानिब से आज एक ट्वीट की गई है जो कि इस बात का अंदिया है कि भारत अपने अज़ाइम जो है वो अब दुनिया को बता रहा है कि न्यूक्लियर जो पोजीशन है उसमें नो फर्स्ट यूज, यानी कि पहले न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। भारत का यह कहना है, भारत के डिफेंस मिनिस्टर का यह कहना है कि अब हम इसके बारे में सोच रहे हैं कि इस शिक से दस्तबरदार हो जाया जाए कि हम पहले न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब ये इसे कुछ तज्ज़ियाकार कह रहे हैं कि ये भारत की जानिब से खुली धमकी है और इस इलाके के अंदर मजीद कशीदगी बढ़ाने की एक कोशिश है। इसके साथ साथ जो मजीद कुछ खबरें हैं कुछ उसके बारे में भी बात कर लें। आज कोयटा में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया। कचलाक की मस्जिद में एक धमाका हुआ जहां पे 4 अफराद शहीद हो गए। एक अफसोसनाक वाक़या कोयटा के हवाले से ये कहा जा रहा था कि वहां पे जो दहशतगर्दी की लहर है वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो चुकी थी, लेकिन आज एक और अफसोसनाक वाक़या पेश आया। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो को चेयरमैन हैं, उन्हें जुडिशल रिमांड पर आज अडियाला जेल भिजवा दिया गया है। और इसके साथ साथ OIC की तरफ के हवाले से एहसन इकबाल साहब, मुस्लिम लीग नून के जो जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने कहा है कि OIC से पाकिस्तान को बाहर आ जाना चाहिए। अब ये बड़ा एक सवेर किस्म का ये स्टेप लिया गया है। इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। ये कहा जा रहा है कि 20 मिनट की आपस में गुफ्तगू हुई है और बड़े गौर से देख रहे हैं तज्ज़ियाकार कि यहाँ से भी कोई इंपॉर्टेंट खबर आ सकती है। और इसके अलावा एक और जो बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि अब वज़ीर आज़म इमरान खान का तकरीबन 1 साल पूरा हो चुका है। उस 1 साल के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत कहाँ खड़ी है, उसको किस तरह एवेल्युएट किया जाए, आज की पोजीशन क्या है इस 1 साल की हुकूमत के बाद, कुछ उस पर भी बात करेंगे। और सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने चंद हैरानकुन बातें की हैं अपने एक इंटरव्यू के अंदर, वो भी प्रोग्राम में आगे चल के मैं आपको सुनाऊंगा कि उन्होंने क्या कुछ कहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आज मेरे साथ रमेश कुमार साहब, डॉक्टर रमेश कुमार साहब मेरे साथ मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से उज़मा बुखारी साहबा मेरे साथ लाहौर स्टूडियो के अंदर ही मौजूद हैं। पलविशा खान साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी करें। आप दोनों खवातीन का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। मैं मेरे ख्याल में सबसे पहले उज़मा साहब आपके पास चलूंगा क्योंकि आप लोग तनकीद करते हैं। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कश्मीर के हवाले से। सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पाकिस्तान इस मामले को लेकर गया, डिप्लोमेटिक फतह से करार दिया जा रहा है। और मलिया लोधी साहबा, मेरे ख्याल में मैं जरा पहले सुना दूं जो मंदूब है पाकिस्तान की, उस मीटिंग के बाद उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की है उनका क्या कहना था। नाज़रीन सुनिएगा, फिर मैं सवाल आगे करता हूं। सुनिएगा। The voice of the Kashmiri people, the voice of people of occupied Kashmir has been heard today in the highest diplomatic forum of the world. They are not alone. Their voices have been heard, their plight, their hardship, their pain, their suffering, the occupation, and the consequences of that occupation has been heard in the UN Security Council today. The fact that this meeting took place is testimony to the fact that this is an internationally recognized dispute. There was an effort to stop this meeting from convening, and we are grateful to all 15 members of the UN Security Council for agreeing to having this meeting. This meeting has reaffirmed the validity of UN Security Council resolutions on the state, the occupied state of Jammu and Kashmir. मलिया लोधी साहबा की गुफ्तगू आपने सुनी। उज़मा बुखारी साहबा, कितनी बड़ी फतह है पाकिस्तान की ये। मेरे ख्याल में इस हुकूमत ने एक काफ़ी बड़ा अच्छा कदम उठाया। 50 साल से भी ज़्यादा अरसे के बाद कश्मीर का मसला यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर पहुंच गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर। मुझे आपसे तवक्को नहीं थी कि कश्मीर के चले जाने के बाद, उसके छिन जाने के बाद उसके लिए एक मीटिंग हुई जिसका आउटकम कोई नहीं आया, जिसके बारे में कोई लामिया भी नहीं आया। बंद कमरे की मीटिंग थी और उस बंद कमरे की मीटिंग के अंदर से पहले
ہم نے بڑے عزت و احترام کے ساتھ سلامتی کونسل کا غیر مستقل رکن بنانے کے لیے انڈیا کو ووٹ بھی دیا. ابھینندن بھائی کو جو ہے وہ آئے تھے ہمارے ملک میں بڑی سلامتی کا پیغام لے کے, ان کو نہا دھو کے تیار کرا کے کپڑے پہنا کے ہم نے دوبارہ بھی بھیجا, کرتارپور بھی کھولا, سب کچھ کر کے دیکھ لیا. اور رزلٹ یہ ہے کہ کبھی ہمیں وہ اٹامک جو ہے وہ حملے کی دھمکی دے رہے ہیں, کشمیر کو وہ ہم سے چھین چکے ہیں, اور 50 سال بعد اس ایک میٹنگ کا جس کا کوئی آؤٹ کم نہیں ہے, اگر اس کو آپ سفارتی فتح کہتے ہیں تو سوری, مجھے بڑی تکلیف ہے اور میرے بڑا کنسرن ہے. مجھے یہ اچھے دن ہو سکتے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے, وہ آج کل لائم لائٹ میں ہیں, وہ کنٹینر پہ بھی چڑھ کے وہ ثقیل اردو میں ایک اچھی خوب گفتگو فرماتے ہیں, وہ ٹی وی کے اوپر آ کے بھی 3 پریس کانفرنس ایک دن میں کر رہے ہیں. گزارش یہ ہے کہ آج انہوں نے 2 جھوٹ بولے, عادتاً جھوٹ بولتے ہیں. ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کے اندر پی ٹی آئی سے اگر جھوٹ مائنس کر دیا جائے تو شاید پی ٹی آئی ختم ہو جائے. آج انہوں نے پہلا جھوٹ بولا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے انہوں نے فون کیا عمران خان کو, ان کی آفیشیل جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر یہ کنفرمڈ ہوا کہ عمران خان صاحب نے باقی جو مستقل مندوب, بہت فرق پڑتا ہے. جھوٹ بولا نہیں, ایسے نہیں ہوتا نا. دیکھیے سفارتی تعلقات کے اندر انٹرنیشنلی آپ اپنے ملک میں جتنا مرضی جھوٹ بولتے ہیں, صبح دوپہر شام بولتے ہیں, اس سے شاید فرق نہیں پڑتا, انٹرنیشنلی فرق پڑتا ہے. دوسری بات, اب ابھی ملیہ لودھی صاحبہ کی آپ نے وہ کلپ نہیں دکھایا جس کے اوپر انہوں نے کہا کہ وزیر خارجہ کے خط کے اوپر جو ہے یہ میٹنگ کنوین کی, وہ بھی دوسرا جھوٹ ہے. یہ چائنا کی جو ہے وہ, اور یہ سلامتی کونسل کے جو صدر کے ترجمان ہیں انہوں نے کنفرم کیا کہ یہ چائنا مستقل ظاہر ہے ممبر ہے, تو مستقل ممبر کی ریکویسٹ کے اوپر تو میٹنگ ہو سکتی ہے. پاکستان نہ 3 میں نہ 13 میں, وہ تو نہ مستقل ممبر ہے نہ غیر مستقل ممبر ہے. اور مجھے یہ بتائیے کہ جیسے میں نے کہا کہ کشمیر کے چلے جانے کے بعد جو 70 سال میں مودی نے, میں نے کل اس کے کچھ کلپس دیکھے ہیں جو وہ تقریر کی ہے اس نے اپنے انڈیپینڈنس ڈے کے اوپر, اس کے اوپر اس نے بڑا فخر سے کہا, اس نے کہا 70 سال میں جو نہیں ہوا میں نے 70 دن میں کر دیا. آخر اس کو 70 دن کے اندر ایسی کون سی اس کو ہمارے اندر کمزوریاں پتہ چل گئیں, اس کو ایسے کون سے فلاز پاکستان کے اندر نظر آ گئے کہ اس کو لگا کہ یہ کام وہ بڑی آسانی سے کر کے فارغ ہو سکتا ہے, اس کو کوئی کچھ نہیں کہے گا اور یہ مسئلہ آسانی سے سارٹ آؤٹ ہو جائے گا. تو یہ, اور دوسرا یہ ہے کہ یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کی جو بات ہوئی اور جو باقی مستقل ممبران کے ساتھ انہوں نے بات کی, ان میں سے یہ وزیر خارجہ صاحب نے بتایا جب وہ دوبارہ آئے ٹی وی کے اوپر, انہوں نے کہا میری بات ہو گئی اور ہم نے, انہوں نے یہ نہیں کہا اور وہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ کوئی یقین دہانی. ایک دفعہ ہوا فرانس کے صدر کا فون آیا, جھوٹ, ہر بات. آپ یہ جب سے آئے ہیں سوائے جھوٹ کے تو کوئی اور کام نہیں کیا. کیا کشمیر جھوٹ سے, کیا کشمیر لفاظی سے, ثقیل اردو سے, کیا کشمیر جو ہے وہ واپس مل جائے گا؟ جس کا جواب نہیں. پھر میں خان صاحب وزیر اعظم والا سوال کر, تو کیا حملہ کر دیں؟ پھر مطلب وہی والا بات ہے نا, ادھر آ کے آپ لوگ بھی چپ ہو جاتے ہیں. نو کچھ تو کریں. بات یہ ہے کہ وہ آپ کو اٹیک پہ اٹیک, میں بتاتی ہوں, میری ایک ذاتی رائے ہے اور میں نے پہلے بھی کہی ہے, میری ایک ذاتی رائے ہے کہ ہم کوئی میسج تو دے سکتے ہیں نا. ہم کرتارپور کو فی الحال بند کیوں نہیں کر دیتے, اس کے اوپر کام کرنا بند کر دے. انہوں نے تو اپنی سائٹ کا کام شروع بھی نہیں کیا, بائی دی وے انڈیا نے ابھی تک کرتارپور پہ اپنی سائٹ پہ کام شروع نہیں کیا. تو ہم اپنا کام بند کر دیں, ایک میسج ہے نا فار دا ٹائم بینگ ہی کر دیں, ایک میسج دینے کے لیے. انہوں نے تجارت بند کر دی, انہوں نے جو دوستی بس سروس ہے وہ بند کر دی. کرتارپور بھی کر دیتے نا. اچھا مطلب وہ اگر ایک کر دیں تو پھر ٹھیک ہے. نہیں دیکھیے یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے, ان میں سے کوئی جو ہو چکا ہے اس کی تو تعریف کر دیں. منصور کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ پہلے ہر دور حکومت میں ہوتا رہا ہے. اور کشمیر کے چھن جانے کے بعد کشمیریوں کے ساتھ جو 12 دن سے ہو رہا ہے, اس کے اوپر مطلب صرف باتیں کی جا سکتی ہیں. جس کرب سے وہ گزر رہے ہیں اس کے اوپر آپ صرف آ کے اپنی سیاست چمکائیں گے, آپ جھوٹ بولیں گے, غلط بیانی کریں گے, تو ہم سوری اس کا کشمیر واپس نہیں ملے گا. جو مطلب ریئلسٹکلی سپیکنگ, یا تو یہاں پہ وار مونگری کی جائے بیٹھ کے اسی طرح ہی کہ جناب ہم چھوڑیں گے نہیں, اب یہ نہیں کریں گے. ڈپلومیٹکلی جو ایک ہارڈ پوزیشن لینی چاہیے. مجھے آج بھی وہ سپیچ یاد ہے بلاول بھٹو صاحب کی بھی, شہباز شریف صاحب کی بھی. انہوں نے کہا آپ کو زیادہ مزید فرم سٹانس لینے کی ضرورت ہے, انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے آپ کو اپنی اپیرنس دکھانے کی ضرورت ہے. پاکستان نے وہ سب کچھ کیا ہے, بلیک ڈے کے طور پہ منایا گیا 15 اگست, یونائٹڈ نیشنز کے اندر سیکورٹی کونسل تک معاملہ پہنچ گیا. اس سے آگے کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بات اصل یہ ہے کہ سب سے بڑا سوال جو اس وقت پاکستانی قوم کو بھی کرنا چاہیے اور کر رہی ہے, اور تمام پاکستانیوں کو کرنا چاہیے وزیر اعظم عمران خان اور ان کی حکومت سے, کہ یہ معاملہ اس نہج تک کیوں پہنچا. 6 اگست کو آپ عمران نیازی صاحب نے یہ کہا فلور آف دا ہاؤس پر کہ آپ علم رکھتے تھے کہ بھارت کیا کرنے جا رہے ہیں.
اگر آپ علم رکھتے تھے, اور جیسے وزیر اعظم نواز شریف جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے, انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی جس کو آپ نے کہا یہ اعتراف جھوٹ بولا, یا تو آپ نے جھوٹ بولا فلور آف دا ہاؤس پر, اور اگر جھوٹ نہیں بولا تو پھر یہ اعتراف جرم ہے کہ آپ بحیثیت وزیر اعظم پاکستان ایک معاملے کا علم رکھتے تھے جو آپ کی شہرگ کے سے متعلق تھا, اور آپ نے پھر بھی کچھ نہ کیا. یہ آج جو آپ دوڑیں لگا رہے ہیں ایک کونے سے دوسرے کونے میں, یہ کیا پہلے نہیں ہو سکتی تھی؟ دوسری بات, اس کے بعد 25 جون کو آپ نے سیکیورٹی کاؤنسل کے لیے بھارت کو کیوں ووٹ دیا, جب آپ جانتے تھے کہ یہ وہ دشمن ہے, یہ وہ دشمن ہے. انہوں نے بھی دیا ہوا نہیں, ہمیں دیتے وہ انتخابات کے اندر, ہمیں دیتے وہ اگر ہم ہوتے تو. اگر آپ جانتے تھے کہ یہ ہونے والا ہے, اگر آپ کے پاس انٹیلیجنس تھی کہ یہ ہونے والا ہے, ظاہر ہے ان کو کوئی مطلب چلوں نے یا موکلوں نے تو نہیں آ کے بتایا ہوگا, یہ کوئی انٹیلیجنس کے تھرو ہی ان تک معاملہ پہنچا ہوگا, آپ کو پتا تھا تو آپ کیوں خاموش رہے اور آپ نے کیوں ووٹ دیا؟ اور اس کے بعد آپ یہ بتائیے کہ آپ نے ایک تقریر کی جا کے کشمیر, 14 اگست کو آپ نے تقریر کی کشمیر کی اسمبلی میں, آپ نے کہا جی اصل شکل بی جے پی کی عوام نے دیکھ لی ہے, اور انہوں نے وہ اصل شکل ہم نے ان کی, آپ نے نہیں, انہوں نے آپ کی نااہلی کی شکل دنیا کو دکھائی ہے. میرا اس پر اس پر پوائنٹ آف ویو ہے کہ نااہل حکمران کے نیچے بہادر قومیں بھی جو ہے ان کا یہی حشر ہوتا ہے جو آج ہمارا ہو رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہمیشہ ہٹلر سے اپنا ایک مقابلہ کرتے تھے کہ جی ہٹلر نے تو یہ غلطی کی, میں یہ غلطی. مجھے بتائیے, اب آپ وہاں کشمیر کی اسمبلی میں ہٹلر کے ساتھ آپ مودی کو ملا رہے تھے, آپ بتائیے کہ کیا آپ کہہ رہے تھے گجرات کا قاتل ہے, کیا آپ کو نہیں پتا تھا کہ اس آدمی نے گجرات کا کتنے سال پہلے وہاں کا یہ قصاب ہے, بچر آف گجرات ہے, آپ جب اس کی واپسی کی دعا مانگ رہے تھے, اور جب آپ کہہ رہے تھے کہ وہ واپس آئے تو کشمیر کا حل نکلے, تو کیا آپ ان چیزوں سے بے بہرا تھے؟ کیا آپ کو یہ باتیں جو کہ ایک میرے خیال میں 10ویں جماعت کے طالب علم کو بھی پتا ہے, وہ باتیں بھی آپ کو ہسٹری سے, پرانی ہسٹری اور حضرت عیسیٰ اور وہ تو چھوڑیں, یہ تو ابھی ریسنٹ ہسٹری ہے. ایک رائٹ ونگ پولیٹیشین تھا, ان کے ذہن میں, خان صاحب کے ذہن میں یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ اگر یہ بندہ آ جائے تو کم از کم جو رائٹ ونگ کی جانب سے جو پریشر آتا ہے وہ سنبھال لے گا. ہر جگہ پہ ہم ہی ان کے ذہن کی خرابی کا خمیازہ ہم کیوں دیں؟ دوسری بات یہ کہ یہ وہ شخص ہے جس نے برملا اعتراف کیا کہ میں مکتی باہنی کا حصہ رہا ہوں, میں نے پاکستان توڑا ہے. آپ کس طریقے سے ایکسپیکٹ کرتے تھے, یا تو آپ ہمیں اس کی کوئی ایکسپلینیشن دیں, اور پھر آپ کہتے ہیں کیا ہو سکتا تھا. اب مجھے 1 منٹ دیجئے میں آپ کو جواب دوں. 1990 میں ایک بہت خطرناک پلان بنا تھا کہ اسرائیل بھارت نے مل کر پاکستان کی نیوکلیئر کیپیبلٹیز پر اٹیک کرنے کا سوچا تھا. جنرل مرزا اسم ڈیک کا خود ڈاکٹر دانش کے ساتھ پروگرام میں ان کی کلپ ہے, جس میں انہوں نے اس وقت محترمہ بے نظیر بھٹو پرائم منسٹر آف پاکستان تھی, ایک خاتون تھی, ایک نڈر لیڈر تھی, اور انہوں نے واشگاف الفاظ میں اپنے امبیسڈر کو پیغام دیا کہ ان سے جا کے کہو کہ یہ ہوا تو پھر کہیں ختم نہیں ہوگی یہ جنگ. اور اس کے بعد یہاں وہاں سے جو ہے رابرٹ گیٹس بھاگتے آئے, امریکہ سے بھاگتے آئے, یہاں آ کر ہم سے بات کی, ہم نے F-16 کو ون وے مشن پہ موڑی پور پہنچا دیا محترمہ بے نظیر بھٹو نے. آج کیوں ایسا ہے کہ سب بائی لیٹرل ایشو, آج کیا ہے یہ کچھ سمجھ آئیے آپ کو شاہ محمود قریشی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ بائی لیٹرل ایشو ہے, نظر رکھتے ہیں, کیا کامیاب میں جلدی سے بریک لے لوں. ڈاکٹر رمیش کمار صاحب ان تمام باتوں کا جواب دیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عظمیٰ بخاری صاحبہ اور پلوشہ خان صاحبہ اپنے اعتراضات کا ذکر کر رہی تھیں. ان کو لگتا ہے کہ ابھی اور بہت کچھ کیا جا سکتا تھا حکومت کی جانب سے, وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے کشمیر کے مسئلے کے اوپر. بہرحال ڈاکٹر رمیش کمار صاحب, ایک فرق جو اپوزیشن کے ساتھ ڈیلنگ کا ہے, اگر آرٹیکل 370 کے اوپر جو ووٹنگ ہوئی تھی بھارتی پارلیمنٹ کے اندر, بے شک وہاں پہ جو کانگریس تھی, جو اپوزیشن تھی, وہ ڈیوائیڈڈ تھی, لیکن اس کے باوجود اپوزیشن سے بھی کئی لوگوں نے اس معاملے کے اوپر حکومت کا ساتھ دیا. اس معاملے کے اوپر آپ نے اپوزیشن کی گفتگو سنی ہے, یہ قطعی طور پہ اب تک حکومت نے جو بھی کارکردگی دکھائی ہے اس سے مطمئن نظر نہیں آتے. نہیں لگتا کہ حکومت اور اپوزیشن جو ہے اس معاملے کے اوپر ایک پیج کے اوپر ہیں؟ منصور, بدقسمتی ہے, میرا ایکسپیرینس فارن پالیسی کے حوالے سے بھی بہت ہے, اور میں میری دونوں بہنوں سے سینئر بھی ہوں کافی, اور میرا ان پوری سیاست کے اوپر نظر ہے. میں آپ کو سمپل میں بتاؤں, اگر کشمیر کے اوپر ہماری پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ آتے جائیں گے, پولیٹیکل شو ہوتا جائے گا, پولیٹیکل ڈفرینسز سامنے آتے رہیں گے,
تو یہ آج جو ہوا ہے اس سے بھی زیادہ ہمارے ساتھ چیزیں خراب ہوں گی. ہر حکومت 2002 سے تو میں حکومت میں ہوں, میں ان ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوں 17 سالوں سے. میں ہمیشہ جب بھی لیڈرشپ کے ساتھ ملتا ہوں, چاہے مشرف تھا, چاہے میاں صاحب تھا, چاہے گیلانی صاحب, ہر بندے سے میری بات ہوتی ہے. آج بھی آپ میری تقاریر دونوں جوائنٹ سیشن میں بھی تھی, اور پھر بعد میں جو نیشنل اسمبلی کا لاسٹ سیشن تھا اس دن بھی میری اسپیچ تھی کہ خدا را اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کی پالیسی کو مضبوط بنائیں, کشمیر کی 72 سالہ اسٹرگل کو کسی نتیجے کے اوپر پہنچائیں, تو یہ سارے پروگرام جو ہیں یہ جو ہو رہے ہیں کشمیر کے اوپر, جہاں پہ پولیٹیکل لوگ آ کے ایک دوسرے کی جو ہے وہ برائیاں کرتے ہیں, ایک تو وہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. ایک آواز جب تک نہیں جائے گا, جب تک ایک آواز نہیں جائے گا, تب تک آپ نے جو ایک ایگزامپل دی آج انڈیا کے اندر, مجھے وہ انڈیا ٹوڈے نے لیا تھا, میں آپ کو بتاؤں وہاں پہ ایک ہی آواز آتی ہے. کچھ بھی یہ جو وہاں پہ جتنی بھی کمیونٹی ہے کشمیر کے علاوہ ایک ہی آواز میں بات کرتی ہے. کچھ لوگ ہیں جو بات کرتے ہیں کیونکہ وہاں پہ کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے, مگر آرٹیکل 35 اور 370 کے حوالے سے سارے سپورٹ کر رہے ہیں کہ بھائی وہاں پہ اگر کشمیر کے اندر لوگ جائیں گے, انویسٹمنٹ ہوگی, خوشحالی آئے گی. اور یہ موقف جو ہے جب انٹرنیشنلی آپ دیکھیں کہ کل اس پائلٹ کو جب تمغہ ملا تو بی بی سی نے بھی اس کو ہائی لائٹ کیا, نیو یارک ٹائمز سے بھی ہائی لائٹ ہوا, مگر آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ کشمیر کے حوالے سے اتنا ظلم ہو رہا ہے, وہ بی بی سی بھی ہائی لائٹ نہیں کر رہی ہے, نیو یارک ٹائمز بھی نہیں کر رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں ہمیں ساری پولیٹیکل پارٹی. لیکن مجھے ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات بتائیے, مجھے ایک بات بتائیے, آپ فرما رہے ہیں جناب یہ انٹرنیشنل جو جتنے بھی نیوز چینلز ہیں یا نیوز آؤٹلیٹس ہیں یہ ہائی لائٹ نہیں کر رہے. سر مائنڈ نہ کیجیے گا اس بات کو, فواد چودھری صاحب جب انفارمیشن منسٹر تھے, مجھے آج بھی یاد ہے, انہوں نے بڑے کمال قسم کے, میں تعریف کروں گا, بڑے کمال قسم کے انہوں نے انڈین چینلز کو انٹرویوز دیے, پاکستان کا موقف پیش کیا. ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے آج تک کتنے انٹرنیشنل چینلز کو کشمیر کے حوالے سے انٹرویوز دیے ہیں؟ اچھا سوال ہے. دیکھو میں آپ کو منصور میں آپ کو بتاؤں, میں ریئلسٹک بات کرتا ہوں. غلطیاں اس وقت بھی ہماری حکومت کی ہیں, غلطیاں ماضی میں بھی جتنی حکومتیں گزری ہیں ان کی بھی ہیں. سب کی غلطیوں کا ازالہ یہ ہے کہ کشمیر ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے اور ہم اپنے اکانومیکلی ہم کمزور ہوتے جا رہے ہیں. یہ جو چیزیں ہمیں کمزور جو کر رہی ہے, میں سمجھتا ہوں ہمیں آج بھی وقت ہے, آج وہ ڈیسیشن کا ٹائم آ گیا ہے. خدا کے پاس یہ ظالم جو ہے نا, جب ظلم ہوتا ہے اس کی تلوار چلتی رہتی ہے, مگر ایسا ٹائم آتا ہے جب اس کی انتہا ہو جاتی ہے. تو آج کشمیر کے خاطر ہمیں سارے تنازعات کو بھلا کے ساری پولیٹیکل پارٹیز, آج کہیں پہ صحیح ہو رہا ہے کہیں پہ غلط ہو رہا ہے, اپنا انپٹ دیں, پازیٹیولی چلیں. یہ آپ کا چینل جیسے ایکسپریس نیوز ہے, جیو نیوز ہے, ARY, اگر ہم پولیٹیکلی بات کرتے ہیں تو دنیا جب وہ پروگرام دیکھتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ یہ آج جیسے اقوام متحدہ کا آج سیشن ہوا, میں مانتا ہوں کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے, چلو کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے, لوگ جو ہے وہ اس کو اتنا ہی اچھے طریقے سے, مگر جب ہمارے اپنے ہی لوگ اس کو کرٹیسائز کریں گے کہ ہماری حکومت فیل ہو گئی ہے تو ہمارا آواز اتنا کمزور ہوگا. آج وہ وقت نہیں ہے. آج ہمارے انٹرنل ڈیفرنسز جو ہے وہ کشمیر کاز کو نقصان رسائے گا. میں ایک منٹ ڈاکٹر صاحب میں جواب لے لوں, جہاں پہ لاکھوں جانیں قربانیاں ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب میری بات سنیں, لاکھیں جانوں قربانی. اور میری آپ کو بھی منصور, میں آپ کو یہ چاہوں گا اس ایشو کے اوپر, اگر پولیٹیکل لوگ مجبور ہیں پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے تو کم سے کم آپ اینالسٹ جو ہیں وہ اپنی اچھی رائے دیں. اینالسٹ میں نے تو ڈاکٹر صاحب آغاز کے دن میں نے تو ڈاکٹر صاحب تعریف کی تھی, مجھے عظما صاحبہ کہہ رہی ہیں آپ کس بات پہ تعریف کر رہے ہیں. میں نے تو تعریف کی تھی, مجھے بات تو کرنے دینا, میں تو تعریف کر رہا تھا. میں تو کہہ رہا ہوں میرے لیے تو کشمیریوں کے لیے ایک چھوٹا سا قدم بھی اگر اٹھایا جائے گا تو وہ بہت بڑی بات ہے, کوئی بھی اٹھائے. چلے ہو گیا نا جی منصور, ہر پولیٹیکل پارٹی کو حق ہے, آپ ملک کے اندرونی جتنے بھی معاملات ہیں ان معاملات کے اوپر اپنے
पॉलिटिकल इश्यूज को आगे लेके आप बढ़े। अच्छा चले, मुझे आज मैं काम करता हूँ, मैं डॉक्टर साहब उधर रियलिस्टिक हो ठीक है, गए ना, मैं डॉक्टर स्पेशली साहब कश्मीर काज के लिए। ठीक है, मैं थोड़ा सा जरा एंगल को मैं चेंज करता हूँ, अब जरा कुछ नहीं, मुझे इस पे बात करनी है। मुझे अच्छा, आप कर लें, कर लें बात। देखिए, एक तो ये जो प्रॉब्लम है ना कि यहाँ पर मुहिब्बे वतन जो है वो सिर्फ पीटीआई वाले हैं, बाकी सब गद्दारी वतन बैठे हैं। गद्दारी की सर्टिफिकेट जो है ना वो 2018 के इलेक्शन से पहले, मुझे बात तो पूरी करने दें, मुझे बात रमेश कुमार वाला काम आप ना करें कि जो अच्छी बातें करे सिर्फ वो जो है वो नजर आए, वाली बात नहीं की, ऐसी बात नहीं की उन्होंने। मुझे बात तो पूरी करने दें, मैं क्यों कह रही हूँ, मुझे अपना पॉइंट मेकअप करने देंगे तो पता चलेगा ना। देखिए, मेरी गुजारिश ये है कि जब हम कहते थे, जब हम डिप्लोमेसी की बात करते थे, जब हम कहते थे ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए, मोदी का यार कह इमरान खान हर गली मोहल्ले में नहीं फिरता रहे, और हमारे ऊपर गद्दारी की सर्टिफिकेट 2018 के इलेक्शन के बाद, 1 मिनट रमेश कुमार साहब, 1 मिनट, वो अब बटने बंद हो गए हैं क्योंकि अब इमरान खान साहब जो है वो खुद आके बैठ गए। मेरी गुजारिश ये है कि एक पेज पे हो जाए, ये कह रहे हैं हमें। यकम 31 से उन्होंने हमले करने शुरू कर दिए थे बॉर्डर लाइन के ऊपर, और आपकी इंटरेस्ट ये था कि मरीम नवाज को गिरफ्तार कर लो, उसको जो है वो जेल में भेज दो। 3 बजे बुलाया गया था, 1 बजे बाप के सामने जेल के अंदर से उनकी बेटी छोटी के सामने उसको अरेस्ट करके जेल में डाल दो। ये आपकी हामनी, ये आपकी तो कॉन्सेंट्रेशन ही नहीं है। इनका ये, मेरा रोना ये है कि कश्मीर के साथ ये सिंसियरी नहीं है, ये कश्मीर का बेड़ा गर्क करने वाले ये हैं। और आज जो कश्मीरी भुगत रहे हैं, जो पाकिस्तानी तो पहले इनकी नालायकी को भुगत ही रहे थे, अब कश्मीरी भी वो भुगत रहे हैं। अभी भी ये कह रहे हैं, अब ये इतने लायक फायक है माशाल्लाह डॉक्टर साहब, मैं समझती हूं इनको वजीर आजम पाकिस्तान होना चाहिए। उनका मोदी साहब के साथ क्या ताल्लुक है, ये उनसे पूछिए ना। जब पाकिस्तान में ये हार्मनी, 1 मिनट, हार्मनी बताने की कोशिश कर रहे हैं, जब ये कह रहे हैं ये होना चाहिए था, उस वक्त हार्मनी क्रिएट करने की बजाय क्या मरीम नवाज को जेल में भेजना ज्यादा जरूरी था, हार्मनी क्रिएट करनी थी, या इसलिए कि उसने मुजफ्फराबाद जाना था 15 को वो करने के लिए? वो ठीक, मरियम नवाज ऑपोजिशन लीडर तो नहीं है ना। अहमियत है हर एक। मैं जो बात करना चाहती हूँ, मेरी गुजारिश यहाँ पे है कि आज शाह महमूद कुरैशी ने मुबारकबाद दी है, कौम को मुबारक हो कि ये मीटिंग हो गई। मतलब कमाल है, जिस मीटिंग का आउटकम कोई नहीं उसमें मुबारक हो, आप माफी तो मांग ले। जो आपने जो पलवशा ने याद कराया, दुआएं मांगते रहे, अल्लाह करे मोदी आ जाए, कश्मीर का हल निकलेगा, ये निकला है कश्मीर का हल। और अभी भी आपको कोई गलत फहमी है कि 370 वापस चला जाएगा, ये 35 जो उन्होंने डिलीट किया वो दोबारा उसको इनकॉर्पोरेट कर देंगे, तो आप गलत फहमी का शिकार हैं। आप किसी अहमकों की जन्नत में रहते हैं, आपको मालूम ही नहीं है। फिर मंसूर, मैं शायद कम इल्म हूँ, आप बताइए कि जो LOC है क्या वो अब इंटरनेशनल बॉर्डर बन गई है? नहीं, हम तो नहीं मानते। आप ना माने? नहीं, हम नहीं मानते। आप ना माने? हम तो 370 को भी नहीं मानते थे। आप कुछ ना माने, आप आंखें बंद करके पड़े रहे, जैसे ही पड़े रहे, तो फिर हम क्यों जा रहे हैं वहाँ सिक्योरिटी काउंसिल में? क्या करने जा रहे हैं? भारत की पोजीशन नहीं तो क्या करने जा रहे हैं? फिर उनकी पोजीशन रहने दें। मतलब बात उन्होंने अपनी फोर्सेस को बढ़ाया, हम इसलिए जा रहे हैं। उन्होंने मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन बंद किया, हम इसलिए जा रहे हैं। वो कर्फ्यू वहाँ लगा, हम इसलिए जा रहे हैं। क्या हुआ? हो रहा है ना, पिछले 5 साल से हो रहा है। इस मीटिंग के बाद हुआ क्या, बताएं। साहिबा, इससे ज्यादा क्या हो सकता है? क्या LOC क्रॉस कर ये तो बता दें। LOC क्रॉस कर राजनाथ सिंह ने क्या कहा, जरा दिखाएं ये ट्वीट, ये क्या कहा है राजनाथ सिंह ने? उन्होंने कहा है कि जनाब, पोखरान इज द एरिया व्हिच विटनेस्ड अटल जी's firm resolve to make India nuclear power and yet remain firmly committed to the doctrine of no first use. India has strictly adhered to this doctrine. What happens in the future depends on the circumstances. और हमारे वज़ीर ख़ारजा कहते हैं, और हमारे वज़ीर ख़ारजा कहते हैं जंग खुदकुशी होगी। अच्छा, अब दूसरी बात उनका जवाब ले लें कि वो आपके शिमला मुआहदे से दस्तबरदार हो गए, वो बायलैटरलिज्म से दस्तबरदार हो गए, वो नो फर्स्ट स्ट्राइक से दस्तबरदार हो गए। आप ना माने, हम मानते हैं। आपके वज़ीर दिफा कहाँ है? मेरा सवाल है, आपके वज़ीर दिफा है ना कोई? जी, परवेज खट्टर साहब। पता करें वो कोई बम बांध के कहीं LOC तो क्रॉस नहीं कर गए? हमें तो नहीं पता वो कहाँ है, वो किधर है? नहीं देखे आपने? नहीं, कहीं मुजाहिद बन के चले ना गए उधर, जैसे पता करें। जैसे वो दूसरे जो अनिल मुशर्रफ के साथ शॉपिंग कर रहे हैं। और तीसरी बात ये है कि आप हमें ये भी बताइए कि ये जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं 70 साल में इस मुल्क में चोरों और डाकुओं की हुकूमतें रही, कश्मीर आप बताइए ये जुर्रत आज तक भारत की क्यों किसी चोर और डाकू के जमाने में? मैं बताता हूँ, मैं इसका जवाब मैं आपको देता हूँ। नहीं, ये सादिक और अमीन और सुप्रीम कोर्ट से ठप्पा लगे हुए, मैं आपको बताता हूँ, दुश्मन की तोपों में कीड़े पड़े जो ये कह रहे हैं। मैं आपको इसका जवाब देता हूँ, ब्रेक ले लूं। ये पलवशा साहिबा ने जो इसका डॉक्टर साहब जवाब नहीं देंगे, मैं जवाब दूंगा। मैं बताऊंगा कि क्यों मोदी की हिम्मत हुई या उसने ये हरकत करने की आखिर क्यों कोशिश की। मैं बताता हूं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले पलवशा खान साहिबा ये पूछ रही थी कि आखिर मोदी की अब क्यों हिम्मत हुई कि आखिर उसने क्यों ये हरकत की है।
میرا تجزیہ ہے, ظاہری بات ہے میں اس کا واضح طور پر جواب تو نہیں دے سکتا, لیکن میرا تجزیہ یہ ہے کہ شاید اس نے یہ ہمت اس لیے کی ہے کیونکہ پاکستان آج اتنا پولرائز نظر آتا ہے. تمام سیاسی جماعتیں ایک پیج پہ نظر نہیں آتی, وہ ایک دوسرے کے گریبان کی طرف بڑھ رہی ہیں, اور جب پاکستان کے اندر اتنی زیادہ ڈویژن ہو تو شاید اس کی کوشش, اس کے ذمہ دار کون ہے, اس کی شروعات کس نے کی ہے, حکومت وقت کا کام کیا ہونا چاہیے, نہیں منصور, حکومت وقت کا کام کیا ہونا چاہیے, پولرائزیشن بڑھانا, یا اپوزیشن جس نے پہلے دن کہا کہ آپ کے ساتھ مساق معیشت بھی کرتے ہیں, آپ کے ساتھ ہر پوائنٹ پہ بیٹھنے کو بھی تیار ہیں, اور ان کے ساتھ یہ عالم ہونا کہ جب آپ کے پاس اسٹرائک ہو رہے تھے آپ ہاتھ ملانے کے روادار نہیں تھے اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ, جب یہ حالت ہو تو پھر یہی ہوگا. جواب لے لوں ڈاکٹر صاحب, اس کی ذمہ داری ہم پہ نہیں ہے, ہم نے تو پھر بھی ہر جگہ سپورٹ کیا. میں نے جتنا جواب دینا تھا دے دیا ہے, مجھے تو بریک میں بھی انہوں نے کہا خبردار آپ جواب نہ دیں, لیکن میں پھر بھی دے دیا, اب باقی جواب آپ دیں. دیکھیں میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ سنجیدہ جو ہے وہ گورنمنٹ کو بھی ہونا پڑے گا, اپوزیشن کو بھی ہونا پڑے گا. کچھ باتوں میں عظما صحیح بھی کہہ رہی ہے, کچھ دیکھیں اس طریقے سے نہیں پرویز صاحب, میں تو آج کل سچ بتاؤں زیادہ تر پروگرام میں اینالسٹ کے ساتھ بیٹھتا ہوں, پولیٹیکل سیٹ اپ میں نہیں بیٹھتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ان ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہوں کہ آج 70-72 سالوں کے اندر اگر آج ملک اکانومیکلی کمزور ہے, یا ملک کے اندر یہ کبھی اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل ڈفرنسز یا کبھی انٹرنل پولیٹیکل ڈفرنسز جو ہمیں ایکسٹرنلی ہمیں بہت ویک کرتے ہیں, جس کی وجہ سے دنیا کے چاہے امریکہ نے ہمارے ساتھ ڈبل گیم کیا ہو, چاہے چائنا نے ہمارے ساتھ مہنگے ایگریمنٹ کیے ہو, چاہے انڈیا نے ہمیں دھمکی دی ہو, یہ ہمیں سوچنا چاہیے. اگر یہ آج ہم نہیں سوچیں گے تو یہ وقت دن بہ دن ہمیں کمزور کرتا جائے گا, اور یہ سوچنے کا یہ ٹائم جو ہے جوابداری مجھے یہ نہیں کہ ڈاکٹر صاحب مائی یہ بار بار آپ کے اوپر اپوزیشن جو اٹیک کر رہی ہے وہ بار بار سوال صرف ایک کرتی ہے کہ جی اس سے زیادہ کرنا چاہیے تھا. اب پاکستان تحریک انصاف جتنا کر چکی ہے, یہ حکومت جتنا کچھ کر چکی ہے, کیا اس سے زیادہ کچھ کر سکتی ہے یا کرے گی؟ کیڑے پڑے دشمنوں کی توپوں میں. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, میاں صاحب کے ٹائم پہ بھی یو این کے اندر جو انہوں نے اسپیچ کی, آصف زرداری صاحب نے جو کیا, یا اس وقت خان صاحب نے کیا, ساری پولیٹیکل پارٹیز کشمیر کے ساتھ کمیٹڈ ہے. جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ اس گورنمنٹ نے اپنے طور پہ بہت ہی سچائی کے ساتھ کام آگے بڑھایا. اقوام متحدہ ہو چاہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتا لو, ہر گورنمنٹ نے کام کیا, مگر وہ رزلٹ ہم حاصل نہیں کر سکے. جو رزلٹ آپ نے رزلٹ نہیں حاصل کرنے کا مقصد کیوں, میں تو 17 سالوں سے ساری گورنمنٹ کو دیکھ رہا ہوں, ساری گورنمنٹ کے اندر وہ رزلٹ حاصل نہیں ہوئے. اس کا مین ایشو جو تھا وہ ہمارے انٹرنل ڈفرنسز, ہماری اکنامیکل ویکنیسز, یہ ایک دور میں نہیں سب دوروں میں ایک جیسی صورتحال رہی. تو اگر آج پیپلز پارٹی کرٹیسائز کرے گی, اگر آج میں چاہوں تو وہ بھی باتیں بتا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, میں ڈاکٹر صاحب آگے چلوں. ڈاکٹر صاحب آپ ایک اور سوال کا ذرا مجھے جواب دے دیں. ایک اور ایشو میں ذرا تھوڑا سا ٹاپک چینج کرنا چاہ رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ ایک سال پاکستان تحریک انصاف کی ابھی اس حکومت کو تقریباً ہو گیا ہے. 18 اگست کو یہ ایک سال جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. پچھلے ایک سال کے اندر, میں آگے ہمارے کل کا پرسوں کا پروگرام بھی اس ٹاپک کے اوپر ہی ہوگا, لیکن میں صرف ایک چند آپ کو جھلکیاں دکھانا چاہتا ہوں کہ پچھلے ایک سال میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے کون سے اچھے کام کیے ہیں, کہاں پہ بلنڈر مارے, کہاں پہ ان سے غلطیاں ہوئیں. بیانات کے حوالے سے آپ کو بتا دوں, میں ذرا پہلے ڈاکٹر صاحب پہلے ذرا سنا دوں, ایک منٹ ڈاکٹر صاحب ٹھہریے گا, میں پہلے ذرا سنا دوں اپنے ناظرین کو. میں آپ ہی کے پاس آ رہا ہوں بیکاز جسٹیفائی تو آپ نے کرنا ہے کہ اس میں سے کتنا کو اچھا تھا اور کتنا کو برا تھا. ناظرین سنیے گا پاکستان تحریک انصاف کا پچھلا ایک سال, سنیے گا. احمد خان نیازی سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں, کسی قسم کا این آر او کسی ڈاکو کو نہیں ملے گا. ہماری ساری پالیسیز بنیں گی اپنے کمزور طبقے کو اٹھانے کے لیے. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں کہ مجھے نیوز کے اوپر پتا چلا روپیہ گرا ہے. ہم نے دیسی مرغیوں کی ہم نے ان کو انڈے دیں گے. گاڑیاں اب تک جو ہیں وہ بک چکی ہیں اور وہ ساری گاڑیاں جو ہے وہ مارکیٹ سے اوپر بکی ہیں. ہمارا ایک بڑا ایمبیشس ٹارگٹ ہے, 50 لاکھ گھر 5 سالوں میں. یہ صاف اور ہرا پاکستان, یہ دونوں کنیکٹڈ ہیں. یہاں بہت سارے ڈاکٹرز بیٹھے ہیں, میں ان طرح کا ڈاکٹر نہیں, میں میڈیکل ڈاکٹر ہوں, اور پاکستان کا المیہ ہے, مجھے آئی ٹی کی منسٹری دی گئی.
नाज़रीन ये छोटी मोटी झलकियां थी, और भी बहुत से बयानात थे, आपको कल भी सुनाएंगे, परसों भी सुनाएंगे। हमारी जो रिसर्च टीम है उन्होंने बहुत सी चीज़ें निकाली हैं, लेकिन टाइम की कमी की वजह से इतना ही हम। डॉक्टर साहब, किस तरह रेट करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये 1 साल, 10 में से कितने मार्क्स देते हैं? आप खुद अपनी गवर्नमेंट को कितने मार्क्स देते हैं? मैं पहले ही आपका जो इशू चल रहा था उसके ऊपर 1 मिनट भी बात करके फिर इधर आऊंगा। मैं आज आपको बताऊं, क्योंकि मैं इस स्टडी मेरे पास डॉक्टर साहब वो इशू क्लोज हो गया, मेरे पास टाइम नहीं है, आगे चलें। मुझे इस टॉपिक पे आना, मेरे पास टाइम नहीं है आगे। डॉक्टर आपको इंडिया के साथ आपको डायरेक्ट टॉक्स करने पड़ेंगे। डॉक्टर साहब आप भी कुछ करें, पहले भी आप गए थे तो भी ठीक है डॉक्टर साहब, वी हैव टू मूव अहेड, हो गया डॉक्टर साहब, आगे चलें। देखिए, हर पॉलिटिकल गवर्नमेंट की एक विल होती है, ठीक है, कि हम ज्यादा से ज्यादा अवामी इश्यूज को फोकस करके काम करें। और हमारी इस वक्त की पीटीआई की गवर्नमेंट ने उसको फोकस करने के लिए कोशिश की है। उसके अंदर कामयाबी उस लेवल पे नहीं हुई है, मैं मानता हूं। उसकी वजह जो है, एक तो बहुत ज्यादा माजी के बैलेंसेस, और दूसरी मैं समझता हूं हमारे कुछ कदर गलत डिसीजन, राइट पर्सन फॉर राइट जॉब जो होने चाहिए थे, जिसके ऊपर मैं आज भी समझता हूं कि बेहतर होना चाहिए। और उस इशू को अगर हम बेहतर तरीके से चलाते तो ये हम शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म पॉलिसी के साथ हम 10 में से कितने मार्क्स, जिसके अंदर 10 में से कितने मार्क्स डॉक्टर साहब, 10 में से कितने मार्क्स? देखिए, मैं समझता हूं कि विल प्राइम मिनिस्टर की इस वक्त भी 100% मौजूद है। अगर आप परफॉर्मेंस के ऊपर जाएंगे तो मैं कम से कम 50 तरीके इंसाफ नहीं, मैं 50% मार्क्स हुआ। मैं समझता हूं कि 50% आप समझेंगे 5 ठीक है। नाज़रीन, मैं एक ब्रेक लेना चाहूंगा। मुझे पता है पाकिस्तान पार्टी और नून लीग इस वक्त इस सवाल का जवाब देना चाह रहे हैं। आई कैन सी द एक्साइटमेंट ऑन देयर फेसेस, लेकिन इनको पता नहीं है कि मैंने इनसे सवाल ही नहीं करना, मैं एक सवाल ही डिफरेंट करूंगा। और वो क्या होगा मैं बताता हूं आपको ब्रेक के बाद। मेरे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आपसे ये कहा था कि नून लीग और पीपल्स पार्टी से मैंने सवाल ही वो नहीं करना कि जनाब आप किस तरह देखते हैं इस गवर्नमेंट को। मेरा सवाल डिफरेंट है। वो सवाल क्या है, आइए सुनिए। उस्मान बुखारी साहब, पिछले 1 साल में पाकिस्तान की जो हुकूमत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट है, उन्होंने कौन सा अच्छा काम किया? हाँ, एक अच्छा काम किया है। एक तो मैं आपको बता दूं मंसूर, आप बड़े सीनियर जो है वो जो है हमारे जर्नलिस्ट हैं, तो हम भी जो हुकूमत ने कहना है सुनना है, जो आपने सुनना है जरूरी नहीं हम वो कहें, हमने वही कहना है। सवाल किया आपसे, आपको बताना पड़ेगा अच्छा काम कौन सा। मैं बताऊंगी। एक काम बहुत अच्छा किया है पीटीआई की हुकूमत ने, और वो जो अभी वजीर आजम साहब ने हुक्म किया था कि वो मैं कमजोर तबके को ऊपर उठाना चाहता हूँ, उन्होंने इतना ऊपर उठा दिया कि काफी अल्लाह के करीब पहुंचा दिया लोगों को, फाकों के जरिए, बेरोजगारी के जरिए, उनकी जो माशी हालत है उसके जरिए। और नो, दिस इज नॉट सियासत। क्या ये अच्छा क्या ये ग्राउंड रियलिटी पॉजिटिविटी? हाँ, एक अच्छा काम एक और भी है जो आप भूल गए थे ऐड करना, अगले प्रोग्राम में कर लीजिएगा। एक बाथरूम्स भी बनाने का जो है वो कहा था, पब्लिक टॉयलेट्स के बारे में भी वज़ीर आज़म साहब जो है उन्होंने एक विजन दिया था, वो अब अगले प्रोग्राम में डाल लीजिएगा। ये बड़ा अच्छा उनका, ये बहुत अच्छा विजन है उनका। एहसास प्रोग्राम पे आज तक इंप्लीमेंटेशन किया है, मुझे वो बता दीजिए। गुजारिश मेरी सुनिए। देखिए, इस बात सियासत की नहीं है। आप जो वादे करके आए हैं उन वादों का हिसाब किताब होगा। इसको आप सियासत कहें तो आप कह लें, आपकी मर्जी है। आपने कहा था मैं 8,000 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा करके दिखाऊंगा, आप उसका आधा भी इकट्ठा नहीं कर सके। आपने कहा कि मैं जो है वो कमजोर तबके को ऊपर उठाऊंगा, जो मैंने बता दिया। उसके बाद आपने कहा कि सबसे ज्यादा जो गरीब लोग हैं वो मेरे फोकस में होंगे। एहसास प्रोग्राम की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अलावा मुझे बताइए, अभी जो अंडा, मुर्गी, कट्टा, इसके ऊपर भी इंप्लीमेंटेशन नहीं हो सका। बाय द वे, 0। बाय द वे, ये जो मुर्गी अंडा वगैरह है ना, ये लाइव स्टॉक हुकूमत, एक मिनट, लाइव स्टॉक हुकूमत पंजाब का प्रोजेक्ट था जो शहबाज शरीफ साहब ने शुरू किया था। सिर्फ 2 लाइनें जो उन्होंने शुरू किया था, और ये सूबाई सब्जेक्ट है। इस वजीर आजम को ये नहीं पता सूबों के काम करने के कौन है, वजीर आजम का विजन क्या होता है। क्योंकि सारी जिंदगी जिसने खुद कोई काम ना किया हो, जिसका कोई विजन ना हो, और उसको सिलेक्टेड करके लाके बिठा दिया जाए, उसका विजन ऐसा होता है जो वो करके दिखा रहे हैं। पलूशा साहब गुस्से में हैं रिसेंटली, मैं जानता हूं, वो गुस्से की वजह से शायद रियलिस्टिक बात है, रियलिस्टिक बात। जाए पब्लिक ओपिनियन ले जाके बाहर, जाए बाहर ले। इन कैमरामैन सारी क्लिप्स को अगर आप जमा कर लेना तो चार्ली मेरे अलावा कोई पॉलिटिकल बंदा रियलिस्टिक हो ही नहीं हिट हो जाएगी कॉमेडी। ये अच्छा काम किया है कि लोगों को मुसलसल एक तफरीह इन बुरे हालात में भी इनकी बातों से जो है वो हंसते हैं। दूसरी बात यह है कि इन्होंने कहा डाका मारने वालों को एनआरओ नहीं दूंगा। सबसे बड़ा डाका इन्होंने कश्मीर पे मारा, और ये तारीख लिखेगी कि ये कश्मीर फरोश है। तीसरी बात यह है कि आप बताइए कि क्या
आसिफ अली जरदारी को ईद की नमाज पढ़ने से रोकने वाले की क्या उसका ये हक बनता है कि वो खड़े होकर कश्मीर का मुकदमा दे कि वहां नमाज नहीं पढ़ने दी जा रही लोगों को? क्या मियां नवाज शरीफ के सामने अपनी उनकी बेटी को गिरफ्तार करने वाले का ये हक बनता है या उसका मुंह है कि ये बातें कश्मीर का मुकदमा में सफीर हूं? किस बात के सफीर हो? फरियाल तालपुर को आधी रात को जेल भेजने से कश्मीर का मसला हल होता है? आप ये देखिए कि ये आदमी इस मुल्क में नफाक और पोलराइजेशन की अलामत है और इसने वो किया है, वो डाका मारा है जो 70 साल में कोई बड़े से बड़ा चोर नहीं सोच सकता था। अपने साथ वो उठा लिए डाका इसने मारा है और जो इसके वजीर हैं वो आज अनिल मुसरत के खर्चे पे लंदन में सेल्फ्रिजेस में शॉपिंग करते फिर, और इसी असना में चेयरमैन सेनेट ने अपना भाई खूबसूरती से, ये जब झगड़ा पड़ा हुआ है तो खामोशी से बलोचिस्तान का एडवाइजर लगा दिया। ये है इनकी कारकर्दगी। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर उमेश कुमार साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम की कोशिश थी कि एक यूनाइटेड फ्रंट ज़रूर नज़र आए, लेकिन आपके सामने है कि ये कौम कितनी बटी हुई है। और जो मैंने प्रोग्राम के बीच में कहा था कि क्या वजह है कि मोदी ने ये हरकत की, शायद ये सारी वजह है जो कुछ आपने देखा। एक बात प्रोग्राम में जाते जाते मैं ज़रूर कहना चाहूँगा, क्योंकि इसके ऊपर कतई तौर पे कोई भी ना नहीं कर सकता, ये इस बात से मुंह नहीं फेर सकता। आज बटल सेक्टर में भारतीय फायरिंग से हमारे एक और सिपाही मोहम्मद शहराज शहीद हो गए। जितने लोग इस हालिया दिनों के अंदर हमारे वो जवान जो बॉर्डर के ऊपर खड़े हुए हैं, उनको हमारा सलूट है, क्योंकि जब हम लोग अपने घरों में होते हैं, ये लोग चाहे ईद हो चाहे कोई भी त्यौहार हो, ये हमारी हिफाजत के लिए उस बॉर्डर के ऊपर खड़े हैं और इनकी पूरी फैमिली को हमारा सलूट है और यही हमारे असल हीरो है। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।